बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं प्रोफेसर डॉक्टर रिजवान ज़फ़र अहमद आपसे एक ऐसी आम तकलीफ़ के बारे में बात करूँगा जिसको कि पाँव की सोज कहते हैं। नाज़रीन, अगर किसी को पाँव पे सोज पड़े तो ये परेशानी का बाइस होती है और कई मरतबा इसकी वजह अंडरलाइंग सीरियस बीमारियाँ भी होती हैं। तो इसलिए हमें अगर किसी को पाँव पे सोज पड़े तो उसको फ़ौरी तौर पे डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए ताकि उन सीरियस बीमारियों की निशानदेही हो सके जिनकी वजह से पाँव पे सोज होती है। नाज़रीन, पाँव की सोज जो है ये अक्सर औक़ात उम्र के साथ साथ इसकी शरह में इजाफ़ा होता जाता है और बाज़ औक़ात ये हर 4 में से 1 फ़र्द को ये तकलीफ़ हो सकती है। अगर किसी को पाँव पे सोज पड़े तो उसमें चंद चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है, पॉइंट्स नोट करने चाहिए। वो क्या है कि नंबर 1 कि क्या पाँव की सोज दोनों पाँव या दोनों टांगों पर है या एक टांग पे है। नंबर 2, क्या अंगूठे के साथ दबाने से टखने के ऊपर ये पाँव की सोज इस पे गड़ा पड़ता है जिसको कि इंग्लिश में पिट कहते हैं, पिटिंग होती है कि नहीं, और पंजाबी में टोया कहते हैं, ठीक है। तीसरे नंबर पे ये कि क्या ये पाँव की सोज जो है इसके साथ सांस खराब हो रहा है और क्या कोई और अलामतें भी हैं कि नहीं। अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर खुदा न खास्ता किसी को पाँव की सोज हो तो हमें, जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर से बात क्या करेंगे और हमें किन चीज़ों का पता होना चाहिए। सबसे पहले ये कि पाँव की सोजें होती क्यों हैं। तो पहले मैं बात करूंगा कि ऐसी सोजें जो दोनों टांगों या दोनों पाँव पे हों और जो दबाने से गड़ा पड़े। इसमें आम तौर पे जो मेजर ऑर्गन्स हैं, लाइक अगर किसी को हार्ट का प्रॉब्लम है, कार्डिक फेलियर जिसको हम कहते हैं, उसकी ऐसे सोज हो सकती है। अगर किसी को जिगर का प्रॉब्लम है, जॉन्डिस के बाद कोई कॉम्प्लिकेशन है, उसकी ऐसे सोज हो सकती है। अगर किसी को, उसको लिवर सिरोसिस कहते हैं। अगर किसी को किडनीज़ का इशू है तो उसकी वजह से सोज हो सकती है जिसको कि क्रॉनिक रीनल फेलियर कहते हैं। बाज़ का लंग्स की बीमारियां जो हैं उनकी वजह से भी पाँव पे दोनों पे सोजें पड़ती हैं। इसके अलावा अद्वियात जैसे कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने की दवाई होती है, उसको एम्लोडिपिन कहते हैं, उसकी वजह से पाँव पे सोज पड़ सकती है। स्टीरॉइड्स की वजह से पाँव पे सोज पड़ सकती है। इसी तरह बाज़ का शुगर की कुछ मेडिसिन होती हैं जैसे कि पायोग्लिटाजोन्स हैं, उनके इस्तेमाल से पाँव पे सोजें पड़ सकती हैं। या असाबी कमज़ोरी को दूर करने के लिए जैसे प्री गैबलिन्स दवाइयाँ हैं, इनकी वजह से पाँव पे सोज पड़ सकती है। ये जो मैंने आपको वजूहात बताई हैं ये बहुत सीरियस नोयत की हैं। इनको कंट्रोल करना इंतहाई और तशख़ीस करना इंतहाई ज़रूरी है। जहाँ तक दवाइयों वाली सोच का ताल्लुक़ है, अगर दवाइयाँ हम छोड़ेंगे तो सोचें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। इन वजूहात के अलावा चंद और वजूहात हैं जैसे कि प्रेगनेंसी है। प्रेगनेंसी में आम तौर पे सोज होती है ये वक्ती होती है, हमल के बाद ये रफ़ा हो जाती है। इसी तरह अगर प्रोलॉन्ग सिटिंग हो, प्रोलॉन्ग सिटिंग का मतलब है कि अगर कोई साहबान ऑफिस वर्क ज़्यादा करते हैं, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, तो लंबा खड़ा रहने से या ज़्यादा देर बैठे रहने से भी पाँव पे सोज पड़ती है। मैं आपको 2 मैंने वीडियोस पेशेंट के साथ रिकॉर्ड की हैं जिसमें कि एक पेशेंट को ज़्यादा देर बैठने की वजह से सोजें थी और दूसरे पेशेंट को हार्ट फेलियर की वजह से सोजें थी, तो आप वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा बाज़ का इंसान के पाँव की खून की नालियों में जो है ना वेल्व्स होते हैं, अगर वो वेल्व्स इनकॉम्पिटेंट हो जाएं तो उससे भी पाँव पे सोज पड़ सकती है। अब हम बात करेंगे कि ऐसी सोजें भी होती हैं जो जिनकी वजह से डिम्पल नहीं पड़ता, यानी कि पिट नहीं पड़ती या घड़ा नहीं पड़ता। उसमें वो कौन सी सोजें होती हैं? उसमें थायराइड से रिलेटेड होती है। मिसाल के तौर पे हाइपोथायराइडिज्म कहते हैं। अगर किसी इंसान को सुस्ती का शिकार हो, नकाहत हो, थकावट हो, सर्दी ज़्यादा लगे तो उसको अपने थायराइड के टेस्ट कराने चाहिए। इसी तरह बाज़ औक़ात पेशेंट को जो है ना लिम्फेटिक्स का प्रॉब्लम होता है। वो ये भी एक तरह की जो है ना सिस्टम होता है इंसान की पाँव में, गदूद और उसकी वेसल्स का सिस्टम होता है, लिम्फेटिक वेसल्स कहते हैं। अगर सर्जरी के बाद या इन्फेक्शन के बाद या ट्रॉमा के बाद या खुदा न खास्ता कैंसर की सूरत में शुआओं के बाद लगने के बाद ये ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है और सोजों को कर सकती है। इसी तरह अगर ट्रॉमा हो जाए, एक्सीडेंट हो जाए या फ्रैक्चर हो जाए तो तब भी पाँव पे सोज हो सकती है। इसी तरह अगर सिर्फ़ एक पाँव पे सोज या एक टांग पे सोज हो तो वो, और ये भी डिपेंड करता है कि ये जल्दी हुई है, रिसेंटली चंद दिनों में हुई है, पुरानी सोजें।
تو اگر چند دنوں میں ہو اور ایک پاؤں پہ سوج ہو تو اس میں ہمیں سب سے امپورٹنٹ بات ہوتی ہے کہ ایک تو سکن کی انفیکشن ہوتی ہے یا سافٹ ٹیشو کی، اس کو سیلولائٹس کہتے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ جو بہت ہی زیادہ توجہ طلب ہے وہ ہے کہ پاؤں کی یا ٹانگ کی وینز میں کلاٹ آ جاتا ہے، اس کو ڈیپ وین تھرومبوسس کہتے ہیں۔ یہ بہت خطرناک کنڈیشن ہے، اس کے لیے ہمیں فوری طور پہ، جیسے سب سے پہلے میں نے کہا کہ ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے۔ اب ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اگر کسی کو پاؤں پہ سوج ہے تو اس کی انڈرلائنگ وجہ کیا ہے؟ تو آپ کو چند میں اس کی ایسوسیشن بتا دیتا ہوں کہ اگر کسی کو پہلے ہارٹ کا اٹیک ہوا ہے یا مائیوکارڈ انفارکشن ہوئی ہے جس کو ہم کہتے ہیں، تو اس میں، اور اگر اس کو سانس خراب ہو رہا ہے اور رات کو لیٹنے سے سانس زیادہ خراب ہوتا ہے، تو یہ 2-3 علامتیں ایسی ہیں جو انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ دونوں پاؤں کی گھڑے والی سوجیں کارڈک فیلئر کی وجہ سے۔ اگر کسی پیشنٹ کو ماضی میں یرکان ہوا ہے، ہیپیٹائٹس بی یا سی ہوا ہے، ساتھ اس کو پیٹ بھی پھولتا ہے، پاؤں پہ بھی سوجیں پڑتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا جگر کے سکڑنے کی وجہ سے یہ سوجیں ہیں۔ اگر کسی پیشنٹ کو یورین کم آتا ہے یا اس کے آنکھوں کے ارد گرد سوجیں پڑتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو کڈنی کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کوئی پیشنٹ سموکر ہے یا اس کو کووڈ ہوا ہے یا اس کو ماضی میں ٹی بی ہوئی ہے، تو اس کو پھر ایک کنڈیشن ہوتی ہے جو کور پلمونیلے کہتے ہیں، یعنی کہ لنگس کی ایفیکٹ کی وجہ سے، لنگ میں پرابلمس کی وجہ سے ہارٹ پہ اثر پڑتا ہے اور پاؤں میں سوجیں پڑتی ہیں۔ اب یہ ہم نے باتیں کی، ڈسکس کیا کہ کون سی عام وجوہات ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اب ہمیں یہ کہ ہمیں فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کرنا ہے، وہ ٹیسٹ کرائیں گے اور اس کے بعد گائیڈ کریں گے کہ ابھی ہم نے فردر کیا پروسیڈ کرنا ہے۔ اب اگلا کویسچن یہ ہے کہ کیا پاؤں کی سوجوں سے بچا جا سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی ہاں، ان سے بچا جا سکتا ہے۔ وہ کیسے؟ اگر تو سسٹمز انوالو ہو رہے ہیں، یعنی کہ ہارٹ ہو رہا ہے یا کڈنیز یا لنگز انوالو ہو رہے ہیں یا لیور انوالو ہو رہا ہے، تو ان کو کیسے بچایا جا سکتا ہے؟ کہ نمبر 1 کہ اپنا ویٹ کنٹرول کریں، وزن کو کنٹرول کریں۔ نمبر 2، اگر کسی کو بلڈ پریشر ہے تو وہ بلڈ پریشر کو 120/80 یا 120/130 اور نیچے کا 80 اس رینج میں رکھے۔ اگر کسی کو شوگر ہے تو شوگر کو کنٹرول میں رکھے، یعنی کہ کنٹرول کیا ہوتا ہے جی؟ خالی پیٹ شوگر ینگ ایج میں پریفریبلی 110 تک ہونی چاہیے، کھانے کے بعد پریفریبلی 150-155 تک ہونی چاہیے۔ HbA1c 3 مہینے کا ٹیسٹ ہوتا ہے، یہ 6.5 تک ہونا چاہیے۔ لیکن اگر کسی کی ایج زیادہ ہے، 70+ ہے، یا کسی کو کڈنی کا پرابلم ہے، تو اس صورت میں شوگر کی ویلیوز میں ریلیکسیشن ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ HbA1c 7.5 یا 8 تک بھی ٹھیک ہوتی ہے۔ اسی طرح سموکنگ بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح غیر ضروری ادویات بغیر مشورے کے نہیں استعمال کرنی چاہیے، دردوں کی دوائیاں، کیونکہ یہ سب کڈنی کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ تو اگر ہم یہ چیزوں کو اپنائیں گے تو خدا نہ خواستہ ہارٹ فیلئر ہونے کا خطرہ، لیور فیلئر یا یرکان کے بعد جگر کے سکڑنے کا خطرہ، یا کڈنی کا پرابلم یا لنگس کا پرابلم ہونے کا چانس کم ہوگا، خطرہ کم ہوگا۔ تو یہ اس طرح کی کمپلیکیشنز نہیں پیدا ہوں گی یا دیر سے پیدا ہوں گی۔ دوسری بات ہے کہ ایک عام وجہ جو دیکھی گئی ہے وہ ہے ڈیپینڈنٹ ایڈیما، اوبیسٹی ڈیپینڈنٹ ایڈیما۔ اب اس کا آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کئی لوگ بیٹھے رہتے ہیں سارا دن اور موومنٹ نہیں کرتے، آفس میں موومنٹ نہیں کرتے۔ تو اس کا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ آفس میں بیٹھے ہیں تو ہر 1 گھنٹے بعد آپ اپنی چیئر سے اٹھیں اور کمرے کے اندر ہی واک کریں، 2-3 منٹ واک کریں، پاؤں کو بالکل آگے اور پیچھے کریں، ٹانگوں کو اوپر اور تھوڑا فلیکس ایکسٹینڈ کریں، بے شک 2-3 منٹ کے لیے ہر گھنٹے سے 2 گھنٹے کے بعد اٹھیں، اسٹریچ ایکسرسائزز کریں۔ پرولونگ سٹنگ از ڈینجرس، دیٹ گیوز رائز ٹو سویلنگ۔ تو اسی طرح یہ اس کو کہتے ہیں ورک پلیس ورک آؤٹس کریں، رائٹ۔ اسی طرح آپ جب صبح کے ٹائم گھر میں اٹھتے ہیں تو پاؤں اور ٹانگوں کو ان کی ورزش کریں، اور جب آپ گھر میں ریسٹ کرتے ہیں تو آپ کے پاؤں جو ہیں وہ آپ کے ہارٹ یا چیسٹ سے تقریباً 10 انچ اونچے ہونے، تقریباً 6 to 8 انچز کم از کم اونچے ہونے چاہیے۔ تو اس سے بھی پاؤں کی سوجیں سیٹل ڈاؤن ہونے میں مدد ہوتی ہے۔ لیکن اگر کسی کو ہارٹ کا ایشو ہے، کڈنی کا ایشو ہے، لنگس کا ایشو ہے، لیور کا ایشو ہے، تو وہ سب سے پہلے ان کا ٹریٹمنٹ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق کرنا ہے۔ اور اسی طرح جو ہے نا اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کیجئے تو ان سوجوں سے کسی حد تک بچا جا سکتا ہے۔
غیر ضروری دوائیاں استعمال نہیں کرنی، یہ ایک عام علامت ہے۔ تو اس میں اگر ہم چند احتیاطوں کو سامنے رکھیں، کمپلیکیشنز کو نہ ہونے دیں اور اپنا چیک اپ کراتے رہیے، تو اس طرح انشاءاللہ ان کو جلدی آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے۔ آپ اپنا خیال رکھیے، اور اگر خدا نخواستہ کسی کو کوئی پرابلم ہے تو اس کا فوری طور پہ اس کی تشخیص اور علاج کرائیے۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔